ذهبوا البحر حبر مرة قبل يوم القيامة تحشر الناس. قال يا رسول الله فماذا تأمرنا؟ قال عليكم بالشام. وفي الباب عن حذيفة بن أسيد وأنس وأبي هريرة رضي الله عنه وأبي ذر رضي الله عنه. هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث ابن عمر رضي الله عنهما. فلا يرتلب الشرق الملع ستقفل النار من حضرموت. آج بھی یمن میں حضرموت ہی کہتے ہیں اس علاقے کو. اس میں سے ایک آپ فلا يرتلب الشرق الملع آگ نکلے گی اور من نحر البحر حضرموت یا حضرموت کے ساحل سے سمندر کے قبل یوم القیامہ تقفل الناس لوگوں کو جمع لوگ جمع ہو جائیں گے تو لوگوں آگ کی وجہ سے جمع ہوں گے اور یہ آگ ان کو جلائے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سماچا مولانا تو قال علیکم الشام شام کی طرف کریں گے شام جانا ہو برکت والی زمین ہے انبیاء علیہ السلام میرے گزرے ہیں وہاں پر اس لیے آگے مبارکہ ہے لیکن اب وہ شام کے بارے میں پیچھے گزرا نہ کر سکتا شام میں آ جائے تو پھر کوئی خیال نہیں اب وہ حیثیت نہیں لے اب تو شیعہ اور وہ غالی شیعہ رافضی کرتے وہ غالی بابے اصل باب دوسرے سے آگے تھا سنیوں کو باہر نکال دیتا اس نے بڑے بڑے علماء سعودی آ گئے شیخ عوامہ طلبا طلبا آئے تھے وہاں سے دکھا کیا تھا سنیوں کی کوئی ہو یہاں تک ہوا کہ ایک شخص سنی کو بلایا اور اس کو بوڑھی ماں کو لائے کہ اس کے ساتھ یہاں اب تو کوئی خیر نہیں ہے جیسے کہ آپ سے لگے انشاء اللہ ویسے کوئی خیر نہیں ہے. چلو جی باب ما جاء لا تقوم الساعة حتى يخرج كذابون. وفي نقطة قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبهين ونبيهم عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعه حتى ينبعث كذابون دجالون قريب من 30 كلهم يزعم انه رسول الله. وفي الباب عن جابر بن سمره وابن عمر رضي الله عنهم هذا حديث حسن صحيح وبه اليه قال حدثنا قتيبه قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن ابي قلابه عن ابي اسماء عن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تفرق قبائل الأمة بالمشركين وحتى يعبدوا الأوثان وإنه سيكون في أمتي 30 كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. هذا حديث صحيح. جو 30 کا عدد ہے یہ ان کے لیے ہے جن کے جو نبوت کا دعویٰ کرنے کے بعد ان کی جماعت بھی بنی ہے طاقت میں بھی آئے لوگ اس سے متاثر بھی ہوئے جیسے مسلمہ کرداد تھا ورنہ تو تعداد زیادہ ہے ایسے دجالوں کی تعداد زیادہ ہے سراسر ہر 40 قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ بھیجے جائیں 10 کتابوں دجالوں قریب الراسل 30 سے کے قریب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جیسے مرزا غلام نے کتنی بڑی جماعت بنا دی انگلینڈ میں ہر جگہ پھیل گئے ساؤتھ افریقہ میں کہاں کہاں پھیل گئے اور جو آدمی قادیانی ہوتا ہے اس کو لالچ دیتے ہیں جو غریب آدمیوں قادیانی ہو جاؤ جس ملک کا پاسپورٹ یا
मांगो वीजा मांगो सब हम तुम्हें देंगे और पैसे देंगे। पूछ रहे अमरीका या कहाँ देंगे, जैसे अजीत में जो काजल फकर आई है कुछ कुफर है, फकर ऐसी चीज है जो कुफर कर दी जाती है, मगर वो फकीर भी ऐसे ही है जिनका ईमान भी बड़ा करते हैं, अल्लाह ताला माफ करना ईमान की कुवत करता है। तो ये दज्जाल जो होंगे बाद तो अब्दुल अब्बास के दौरान भी हो गए थे, एक औरत ने भी दावा कर दिया था नबुव्वत का, तो औरतों में काफी मिल गया ये कहा उसने कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो ये कहा कि ला नबी या बाद एक और था उसने कहा दावा किया था कैसे तुमने बोस का दावा किया जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने कहा ला नबी या बाद, तो ला से मेरा नाम है कि ला जो है वो नबी है। तो यहाँ पर महजी होने का दावा किया, हमारे सामने मैंने देखा हरम महजी का दावा किया, तो नचारा था पुलिस वाला ये कोनिया ऐसी ऐसी मारी, चलो मैं तेरे घर में निकालता हूँ तेरे दिन मारते हुए ले गया वो वही तेरा था मैं महजी ऐसे ऐसे। तो इनका जिक्र नहीं है, ये वो है जिससे लोग मुतासर हुए और अभी कामयाब भी हो गए अपने खबर सच जी। ये सफीर कबीला है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई की कि एक बड़ा कज़्ज़ाब पैदा होगा और एक मुबीन यानी बड़ा ज़ालिम होगा, और दोनों का उमैया के दौर में ये दोनों पैदा हो गए। तो एक हज्जाज बिन यूसुफ है और दूसरा जो है वो मुख्तार है, इनके वालिद सहाबी थे। पर मुख्तार इब्न अबी उबैदा बिन मसूद अस-सक़फ़ी काना अबूहु मिन अजल्लति अस-सहाबा, ये जो इसने भी कुछ दीन में मुदाखलत की, काना अबूहु मिन अजल्लति अस-सहाबा, वुलिद अल-मुख्तार आम अल-हिजरा वलैसा लहू सुहबा, वो सहाबी नहीं थे, इनके वालिद की बात है, वो अजल्ला सहाबा नहीं थे। ليس له صحبة ولا رؤية، كان مشهورا بالفضل والعلم، وكان منه بخلاف ما يبتله ساهر من جو كرسطة باطل من خلافة إلى أن فارق عبد الله بن الزبير وطلب الإمارة. عبد الله بن الزبير سيعرفه ورغب في الدنيا وأظهر ما كان يبتل من الفساد في الرأي والعقيدة والهوى إلى أن ظهر منه أسباب كثيرة خارج الدين، ولم يزل كذلك إلى أن قتل في أمارة في
مس مصعب بن زبير، مصعب بن زبير عبد الله بن زبير کے بھائی تھے، وہ کوفے میں امیر تھے، انہوں نے پھر ان کو قتل کرایا. یہ مختار تھے ظالم، تو وہی حجاج بن زبیر کے معنی ظالم تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو پیدا ہوں گے قال له قذاب الثاني يا ابي زيد والمدير الحجاج بن يوسف داود وسليمان كتاب داود وسليمان سلم الرسول كتير أحسوما قتل الحجاج صبرا صبرا معني تعامل بان شر حق صبرا يعني اپنے دربار میں جتنے وہاں دربار میں مارے جو جنگوں میں مارے وہ تو برابر یہاں سے آج پھر مشرین آپ قطیل یہاں تعلق یعنی ایک لاکھ مشرین آپ ہزار بیس ہزار ایک لاکھ بیس ہزار قطیل آخری مقتول ان کے شعیب بن زبیر تو کسی آخر بہت ان کے ساتھ سوالات کیے ہر سوال کا درست سے جواب دیا کیا ہوا وہ چاہتے تھے کوئی بہانہ قدر تھا کیونکہ بہت بڑے عالم تھے اور ان کے اوقات کے بعد بڑے بڑے محدثین سے کہا نے کہا کہ امت میں کوئی آدمی ایسا نہیں جو چاہے جنہیں زبیر کے علم کا محتاج نہ ہو. اس نے کہا تمہارا نام سعید بن زبیر ہے؟ کہا میں میرا نام سعید بن زبیر. کہا تم قصیح ابن قصیح حجاج بڑا قصیح کر رہا ہے تقریروں میں ان کے جو خطبے ہیں وہ بلاغت کے کتابوں میں رکھے ہیں تو اس سے بالکل الٹ سعید کا شقی کا اور زبیر کا زبیر معنی جوڑنے والا پتی پوری جبیرہ کہتے ہیں اور جبار کے معنی بھی ایک یہ ہے کہ جوڑنے والا کسر کو جوڑنے والا تو اس کی ضد کسر ہے تو اس کو کہا تو شقی ابن قصیح کہا میری ماں میرا نام تم سے زیادہ اچھا ہے. پھر کہا کہ قبائل انہوں نے صاحب کہا یہ جو گزرے ہیں صحابہ کرام کے سوال تو بائل عقیدی میں ساتھی کو مت ان کا کھا پھر کہا کہ اس کا منہ قبلے سے موڑ دو. جب اس کا منہ قبلے سے موڑ دے گا ایلما تو موڑ دے کہا اس کا منہ زمین کی طرف اور قتل کیوں نہیں کرتے جب زمین کی طرف منہ کیا اس کا مٹا کے تو کہا نہیں ہاں رکھنا حجاج کے سامنے چمڑا ہوتا تھا بڑا جس پر وہ کھڑا کرتا تھا کسی بھی ایسے مقتول کا خون اس جن سے اس چمڑے کا تھا اس سے آگے نہیں وہ وہی جگہ ہو جاتا کی وجہ یہ تھی کہ جو آتا تھا پہلی پکڑ کے لاتے تھے اس کے سامنے سو میں سے ننانوے قتل ہی ہوتے تھے ایک آدھ کوئی بچ جاتے تھے کہ ہنسا نہیں سکتا اس کو پوچھا تو ایک تو چہرہ دیکھ کر حجاج کا آدھا خون وہی خشک ہو جاتا یہ تو مشہور تھا قتل اور کوئی قصور نہیں یعنی صرف ولید عبد الملک کی مخالفت دیکھا کہ جو سعید بن زبیر کا جو خون تھا وہ پھیل گیا اتنا پھیلا کہ چمڑے سے نکل کر دربار میں پھیل گیا تو بڑے بڑے حکیم ہوتے تھے اس کے دربار میں اس کی کیا ایسا خون کسی کا نہیں
उन्होंने यही कहा भाई, जब आते थे तुम्हारा चेहरा देखते उसका कुछ खून उजरी खुश हो जाता था, और खुद तो फिर उकल हो जाता था, उसमें खुश हो जाता था, खून रहा काम खौफ से खून खुश हो जाता, तो इस नहीं निकलेगा कितना निकलेगा, इसके दिल में तुम्हारा डर नहीं था, तुमने देखा नहीं जवाब कैसे दे रहा था, वो अपने मामूल के मुताबिक खून जारी था, न तुम्हारे को देख कर डर आए और न जो है उस कतर के उकल से खौफ हुआ, खून पर असर ही नहीं पड़ा, अपने मामूल के मुताबिक था, तुमने से ऊपर की सरकार भी कह दी, फिर रात को उठ उठ के वो कहता था मेरे शहीद मुझे छोड़ दो, शहीद ख्वाब में आकर उसको गलेबान पकड़ के कह दिया मेरे कतल का एहसास नींद नहीं करनी मुझे, ये आखिरी मकतूल है, उसके बाद किसी को नहीं मार सकता, और ना हो जो है वो हर शब्द नींद में कह सकता, और जब मैं सोचता हूँ मेरे गला पकड़ दो, फिर उसको ऐसी बीमारी लगी कि उसके बदन के अंदर जो है अंदर जो ठंड पड़ गई, गलत ठंडा हो गया, अब उस और बाहर से उसको ठंडी लगती थी, पेट में आग लगी, पेट में आग लगी हुई थी, बाहर से ठंडा पड़ता थी हाथ से, तो उसे गर्मी है आग लगी है, और इधर अंगीठियाँ रखी हुई थी उसके सामने आग की, कहते और रखो आग, लोगों ने कहा दुनिया में आग तरी हो रही है, तो बड़े बड़े हकीम आए, उन्होंने कहा कि ये हमारे टिप के फुलकड़ों किताबें हैं, किसी किताबें में बीमारी का जिक्र है ही नहीं, ये बीमारी नहीं अल्लाह का आजाद है, तो बस क्या बीमारी है किसी ने फौर में देखा उसको हमारे साथ अल्लाह ने कहा, क्योंकि हर शख्स के बारे में वैसे अजीब को मुझे पता किया जैसे नहीं है, शहीद ने जो है बदले में मुझे 70 दफा मारा गया और 70 दफा फिर जिंदा करके मुझे मारा, और उसके बाद कहने लगा कि कितना भी हो कितनी आश्चर्य में रात में रहूँ, एक दिन अल्लाह ताला मुझे बख्श देंगे इसलिए कि मैंने छिड़क मुझे उम्मीद है किसी न किसी दिन बख्श मेरा आजाद खत्म हो जाए, ये भी उम्मीद है, और हर शख्स मुसलमान की उम्मीद जो होती है कुछ नहीं बनाता जी बाबू आज وفيه إليه قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى وقال حدثنا محمد بن الفضيل عن الأعمش عن علي بن مدرك عن هلال بن يساف عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يأتي من بعدهم قوم يتسمنون ويحبون السمنة يعطون الشهادة قبل أن يسألوها هكذا يسألوها يسألها قبل أن يسألها في الخير هكذا رواه محمد بن فضيل هذا الحديث عن الأعمشي عن علي بن مدرك عن هلال بن يساف ورواه غير واحد من الحفاظ عن الأعمش عن هلال بن يساف ولم يذكر فيه علي بن مدرك وبه إليه قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا وكيع عن الأعمش قال حدثنا هلال بن يساف عن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه وهذا أصح عندي من حديث محمد بن فضيل وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم
وبه إليه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمتي القرن الذي بعثت فيهم ثم الذين يلونهم ولا أعلم أذكر الثالثة أم لا ثم ينشأ أقوام يشهدون ولا يستشهدون ويقولون ولا يؤتمنون ويفشو فيه السمن هذا حديث حسن صحيح. قرن الثالث يعني فيه ثلاثة قرون بعد ذلك صلى الله عليه وسلم إشارة ما يقول الناس قرنين ثم الذين يدينهم ثم الذين يدينهم يقول يعني دو دفع ثم يأتي في ثالث كالمان ثم يأتي بمان قوم من الثمانين كي بعد ایسی قوم آئے گی الثمانون جو کہ موٹا موٹے ہوں گے اور یحبون السمن موٹے ہونے کو پسند بھی کریں گے اس زمانے میں سوچتے ہیں اس زمانے میں سوچتے ہیں پریشان ہوتے ہیں اس زمانے میں ہوں گے بعد کچھ آپ سے کسی جائے گا ہزار ہوتے ہیں تو اپنے آپ سے یہ موٹاپا ہوگا صحت والا سات سال چار لاکھ بھاگتے بھی ہوں گے تو وہ تو قابل تعریف ہے کہ صحت اچھی بھی ہے اور وہ جو کھانے پینے سے بیٹھے بیٹھے چارپائی توڑتے رہتے ہیں نا ان کے لیے مسئلہ ہے تو یوتون شہاد قبل ابو ہے اصل میں شہادت ایک وہ ہے کہ جو حق پر ہو اور اس میں یہ صورت ہوتی ہے کہ قبل آئیں گے کسی نے اس کی شہادت کا طلب نہیں کیا خود جاتا ہے ایک آدمی اس کو معلوم ہے کہ یہ کام جو ہوا ہے میرے سامنے ہوا ہے کوئی اور اس وقت نہیں تھا تو وہ حق کو ثابت کرنے کے لیے جاتا ہے یہ مستثنا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عدالت بیٹھے رہتے ہیں انسان اسلامی ریاست کی ہے مسلمان بچتا ہے بڑی بڑی داریاں تسلیم رہتی تھیں کھڑے ہو جاتی تھی کیونکہ مزدوروں کو کام دیا جاتا ہے کیا بات ہے گواہ چاہیے بولا ہاں چلو مطلب تم تو وہاں نہیں تھے گواہ جو ہوتے جس نے واقعہ دیکھا اس کو چھوڑو ہم خود اس کے پیسے کی ایسے لوگ بھی تھے ان سے بھی سوال نہیں کہ یہ وہ لوگ سوال نہیں کیا جاتا اور وہ خود ہی حاضر ہو جاتے قبل آئی مدعی نے اس کو اپنا گواہ بنا کے عدالت میں نہیں لایا مدعی تو گواہ اپنی طرف سے جاتا ہے یہاں پر کیونکہ دو دفعہ ہے اور تیسری بار کا ذکر نہیں ہے حدیث میں دو ہی دفعہ ہے نا آگے وہ کہتے ہیں کہ لال جو حسین کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم بزین یرونا ہوں یہاں تو دوسری دفعہ بھی ذکر نہیں کیا ایک ہی دفعہ سمجھے اسی سے اندازہ لگا تم بزین یرونا ہوں کے بعد کیا لکھا ہے آپ کی کتاب میں ولا عالم ہوں ولا عالم ذکر ثالث تو ثانی کا تو کر دو ثانی کو کیوں اڑا دیا صرف ایک دفعہ یا انہوں نے کہا ہے کہ ابھی کوئی ایسا بھی آ جائے گا جو ایک دفعہ کو بھی اڑا دے زیادہ مشہور تو وہی ہے تندور کے نزدیک تیسری بار بھی ہے وہ بلا عالم یہ خود یقین کے ساتھ نہیں کہتا کہ مجھے معلوم ہے کہ ثالث نہیں کہا نہیں کہتے لا عالم ذکر ثالث عملہ تو خود ہی اپنی بات میں اس کو خود جو ہے یقین نہیں ہے وہ ایک خیال ظاہر کر رہا ہے اور صاحب کہہ رہا ہے کہ مجھے تیسری کا
كثير باركين يلونا من قاتل نيمار كل كلمة كلمة ثم ينشأ أقوام فرأتكم يشنون ولا يتشنون كيد فقدرائي ويقولون ولا يؤتمنون يانس فرنجي ويقو أمانة دار نفس الدائرة يبتو فيه السماء مرتفع زيادة هو ولكن مرتفع زيادة هوني كي هو جاء خوراك کا اثر آدمی اگر مناسب طور پر خوراک ہے تو کبھی موٹا نہیں اور مناسب خوراک بھی مناسب ہو یعنی کہ برگر اور چپس ہی کھاتا ہے وہ موٹا ہو جاتا ہے یہی چیز اس کو پسند ہونا چپس اور برگر وہ موٹے ہو جاتے ہیں اس کو جو ہے نا غذا متوازن ہونی چاہیے سبزیوں میں جو بھلائیاں یعنی یہاں تک ہے کہ ہر سبزی میں کوئی نہ کوئی جو ہے چاول ہے اور بعض میں چاروں ہوتی ہیں بعض میں تین ہوتی ہیں تو ایسا کرنا چاہیے کہ دو دن گوشت رکھیں طرح سے دو دن گوشت نہیں کھائے دو دن سبزی کا رکھیں اور دو دن جو ہے دالیں چاول اس قسم کی چیزیں کھائیں جو دیا اور یہ بھی بہت قوت دیتی ہے یہ انسان کی دالیں وغیرہ اتنی مفید ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے پورا میں نے اس کے مضامین پڑھے تو ہونا چاہیے یہ سب چیزیں متوازن غذا بنی ایک چیز کو آپ پکڑ لیں گوشت گوشت کھائیں گے بہت بڑی بڑی بیماری صرف گوشت جو لوگ کھاتے ہیں بہت پچاس کے بعد جو ہے نا شروع ہو جاتا ہے کتنا ہی کمی آتی ہے لیکن جو گوشت سے دور گوشت مدمن حکما کا ایک مقولہ ہے مدمن الرحم کا مدمن الخم جو گوشت کا ایسا عادی ہو جائے کہ اس کے بغیر کھانا ہی نہ کھائے وہ ایسے جیسے خمر کا عادی ہوتا ہے شراب کا مدمن الرحم مدمن مانا ہمیشہ بس گوشت ہی کھانا مدمن الرحم کا مدمن الخم آج کل کے لحم ہے اس کو بھی دیکھنا چاہیے کیا کیا کھلاتے ہیں مرغیوں کو اس کی ٹانگیں جو ہے ٹانگوں میں کون سی طاقت کون سا دھیان بہرحال دیسی مرغی اچھی ہے اور فارم کی مرغی اچھی ہوتی ہے اور جو بغیر اس کے پیدا ہوتے ہیں اور میری ان کو جو ٹانگیں کھلاتے ہیں پیدا کھلاتے ہیں ایسے جو ہے نا چیزیں کھلاتے ہیں جس سے وہ جلدی بڑی ہو جائے موٹی ہو جائے اور جلدی پھول جائے اس میں بس پھولا ہوا گوشت ہوتا ہے وہ انسان کو بھی ایسی کھلا اور جو گھر میں پالا ہوا ہو یا ایسا پال اس کے اندر دانا دیا جاتا ہے وہ بڑی بہت زیادہ مٹی ہوتی ہے مسلسل نہیں اس کو بھی درمیان میں رکھنا چاہیے سبزی ساتھ کھانا چاہیے اس لیے یہ انسان کی جو بیماریوں کا تعلق ہے اس کا بہت بڑا تعلق غذا سے ہے ایک تو پیدائشی بیمار ہے اس کی بات تو الگ ہے پیدائشی جو پیدائی ماں سے بیمار ہوا ہے اس کی بات میں نہیں کروں جو صحت مند نوجوان ہیں اگر وہ تین باتوں کا احتیاط کرے زنا سے بچے نشے سے بچے خوراک کو جو ہے صحیح مان لیے وہ 80 سال کے بعد بھی کبھی رہتا ہے ضروری طور پر کچھ بیماری نہیں ہوتی یہ بیماریاں آتی ہیں ان تین چیزوں نشہ اپنے مایا کو جو جوہر انسان کا 40 قطروں سے 40 نواروں سے ایک قطرہ خون کا بنتا ہے اور 40 قطرے خون سے ایک قطرہ منی کا بنتا ہے اور وہ منی کو ایسے ظاہر کر رہا ہے جیسے نل کھول دیا بس اس کیا رہے گا اس کے جسم جوہر ہے جسم کا اس کو کیا کہا اپنی بیوی ہو تو صحبت کے اعتدال ہر چیز میں ہونا چاہیے اعتدال اور توازن کے بغیر آپ کو شریعت میں بھی کچھ نظر نہیں آئے گا اعتدال کے علاوہ نہ افراد شریعت میں نہ تفصیل اسی طرح
یہاں تک کہ عبادت میں بھی اثرات رہنا اس کو بھی آپ محدود کر دیں سلمان فارسی والے وہاں بھی اعتدال مقصود ہے کھانے پینے میں بھی اعتدال صحت کے بارے میں بھی اعتدال کو سامنے رکھیں تو ان شاء اللہ کوئی بیماری نہیں لگے گی چاہے آپ واک کریں یا نہ کریں ایکسرسائز کریں یا نہ کریں بیمار نہیں ہوں گے ایسی بیمار میں بھی دقت مگر احتیاط کون کر سکتا ہے جو کیونکہ مجھے یہ تو میری کمزوری ہے یہ بھائی کمزوری کسی کمزوری ہوتے جاؤ گے خود ہی کہیں گے بیمار کمزوری یہ جس میری کمزوری ہے اس کے لیے ابھی ضرورت ضرورت بڑھ جاتا کیا ہوا ہے تمہاری کمزوری ہے تو کمزوری لائے گی چلو جو مل جائے بھائی اس کو کام سیدھا لگ ہو گیا کیا جو مل جائے صبر شکر کر کے سر جھکا کے کھا لو چاہے وہ چٹنی چار کے ساتھ روٹی چائے ملے یا سوکھی روٹی ملے پانی اوپر سے پی لو تما کو چھوڑ دو تما جو ہے نا صحت کے لیے بھی خراب ہے اور خواہشات بھی ابھرتے ہیں اور پیسہ کہیں پہنچے جو نصیب ہے وہ آئے گا آپ کے پاس کوئی مومن نہیں جو ہے مرتا ہٹتا دستک ملا رزق بولے سنتے ہو یا نہیں کوئی مومن نہیں مرتا جب تک روزی اس کی باقی ہے جب آخری دانہ وہ کھا لے تو پھر وہ کہاں سے زندہ رہے گا آخری دانہ بھی کھا لیا مرے گا